दोस्तों, अगर मैं आपको ये बताऊं कि काबा शरीफ के ठीक ऊपर 7वें आसमान में भी एक काबा मौजूद है, तो क्या आप यकीन करेंगे? जहां हर रोज 70,000 फरिश्ते तवाफ करते हैं और जो फरिश्ता एक बार वहां चला जाए वो दोबारा कयामत तक वापस नहीं आता। क्या आपको पता है मेराज की रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां क्या देखा था? आपने हाल ही में ये खबर भी सुनी होगी कि काबा का गिलाफ एक ऐसे आदमी तक पहुंचाया गया था जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं था, जो मुसलमान भी नहीं था और जिसका नाम दुनिया के सबसे बदनाम लोगों में लिया जाता है। अब यहाँ एक बहुत बड़ा सवाल पैदा होता है। दुनिया के करोड़ों मुसलमान हैं जो काबा को चूमते हैं, उसके गिलाफ पर सर रख कर रोते हैं, दुआ करते हैं। फिर अगर वही काबा का गिलाफ एक ऐसे आदमी तक पहुंच जाता है जिसका इस्लाम से कोई रिश्ता ही नहीं, आखिर ऐसा क्यों हुआ? किसने भेजा वो गिलाफ? किस इजाज़त से भेजा? और उन मुकद्दस टुकड़ों के साथ आखिर हुआ क्या? और क्या आपको पता है कि कुछ ऐसी बातें हैं जो हम मुसलमानों को पता होनी चाहिए लेकिन हमें कभी बताई ही नहीं गई? अगर आप इन सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, और अगर दिल में काबा को देखने की ख्वाहिश है, वीडियो को लाइक करके कमेंट में सुभान अल्लाह ज़रूर लिखना। दोस्तों, इन दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है जिसमें काबा शरीफ के ठीक ऊपर आसमान में गोल दायरे की शक्ल में बादल नजर आ रहे हैं। ये मंजर देखने में बहुत खूबसूरत है, बहुत सुकून देने वाला है और बहुत से लोग इसे करामत कह रहे हैं। कुछ लोग इसे निशानी कह रहे हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि ऐसा पहली बार हुआ है। लेकिन यहाँ रुक कर एक सवाल सोचिए, क्या ये सच में कोई निशानी है? क्या ये कोई करामात है या ये सिर्फ एक कुदरती अमल है? और अगर ये सिर्फ बादल है तो फिर लोग इसे देखकर इतने हैरान क्यों हो रहे हैं? और अगर ये सिर्फ बादल नहीं है तो फिर इसके पीछे क्या राज है? अब आप पहले ये वायरल वीडियो देख लीजिए, फिर हम आगे असली बात समझेंगे। ऊपर दिखाओ बादल आ गया माशाल्लाह। ऊपर चेक कर, ऊपर बादल देख यार। अल्लाह अकबर। शदीद गर्मी से हमारी हालत बुरी थी, माशाल्लाह से माशाल्लाह बादल देखें किस तरह से आया है, फुल गोलाई के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। मौसम दे माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी इस वक्त हम लोग गर्मी से जो है ना बहुत बुरा हाल था। मैं आपको वीडियो में यही बता रहा था। माशाल्लाह से बादल अभी आसमान पे आया है, एक छोटा सा टुकड़ा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जितना भी हरम शरीफ के हुदूद है वो एक साए के अंदर आ गई है, जो मैं आपको दिखाता चलूं। आप देखें गौर से, माशाल्लाह देखें, ये है अल्लाह की कुदरत। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। गोल सा एक दायरा बना हुआ है, अगर मैं आपको गौर से दिखाऊं, बिल्कुल एक राउंड शेप बना हुआ है कि जितना भी ये एरिया है सिर्फ और सिर्फ ये अभी साए के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। मतलब तो आपने वीडियो देख ली होगी, मंजर बहुत खूबसूरत है, इसमें कोई शक नहीं। काबा के ऊपर बादल आ जाना, धूप में बैठे लोगों पर छाया हो जाना, ये अल्लाह की रहमत ही है। लेकिन एक बात समझिए, ऐसा पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी कई बार ऐसा हो चुका है। दुनिया के अलग अलग हिस्सों में सूरज के आसपास गोल रिंग बनती है, उसे सन हेलो कहते हैं, और जब उस वक्त बादल नीचे होते हैं तो ऐसा लगता है जैसे आसमान में गोल दायरा बन गया हो। लेकिन दोस्तों, असली बात बादलों की नहीं है, असली बात उससे कहीं ज्यादा बड़ी है, और वो बात है बैतुल मामूर से। बहुत से लोगों ने ये नाम सुना होगा, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि बैतुल मामूर क्या है। जिस तरह जमीन पर काबा है जहां मुसलमान तवाफ करते हैं, उसी तरह 7वें आसमान पर बैतुल मामूर है जहां फरिश्ते तवाफ करते हैं। और ये कोई कहानी नहीं बल्कि इस्लामी किताबों और हदीस में इसका जिक्र आता है। मेराज की लंबी हदीस में आता है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की सैर पर गए, पहले आसमान, दूसरे आसमान, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे और जब 7वें आसमान पर पहुंचे तो वहां आपने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखा जो एक घर से टेक लगाए बैठे थे। उस घर को बैतुल मामूर कहा जाता है। हदीस में आता है कि हर रोज 70,000 फरिश्ते बैतुल मामूर में दाखिल होते हैं और इबादत करते हैं,
اور جو فرشتہ ایک بار وہاں چلا جائے اس کی باری دوبارہ کبھی نہیں آتی۔ سوچئے ذرا، ہر روز 70,000 اور کبھی دوبارہ باری نہیں۔ اس کا مطلب فرشتوں کی تعداد انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ علماء لکھتے ہیں کہ بیت المعمور بالکل کعبہ کے اوپر ہے، یعنی اگر زمین سے سیدھی لائن اوپر جائے تو 7ویں آسمان پر بیت المعمور آتا ہے اور اس کے اوپر عرش الہی ہے، یعنی یہ جگہ پوری کائنات کی سب سے مقدس جگہوں میں سے ایک ہے۔ اب یہاں ایک بہت گہری بات سمجھیے، زمین پر انسان کعبہ کا طواف کرتے ہیں، آسمان میں فرشتے بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں، یعنی عبادت صرف زمین پر نہیں ہو رہی، آسمانوں میں بھی ہر وقت عبادت چل رہی ہے۔ یہ پوری کائنات اللہ کی عبادت میں لگی ہوئی ہے۔ کچھ علماء یہ بھی لکھتے ہیں کہ جب کعبہ زمین پر بنایا گیا تو اس سے پہلے فرشتے بیت المعمور کا طواف کرتے تھے، پھر اسی کے نیچے زمین پر کعبہ بنایا گیا، یعنی کعبہ اور بیت المعمور کا رشتہ بہت گہرا ہے، ایک زمین پر ہے اور ایک آسمان پر۔ قرآن میں سورہ الطور میں اللہ تعالیٰ نے بیت المعمور کی قسم کھائی ہے، اور جب اللہ کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ چیز بہت اہم ہے، بہت بڑی ہے۔ اب ذرا سوچئے، جب لاکھوں لوگ کعبہ کا طواف کر رہے ہوتے ہیں، اسی وقت 7ویں آسمان پر فرشتے بیت المعمور کا طواف کر رہے ہوتے ہیں، یعنی زمین اور آسمان کی عبادت ایک لائن میں جڑی ہوئی ہے۔ یہ سوچ کر ہی انسان کو اپنی اوقات اور اللہ کی قدرت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ لیکن دوستو، کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ اب ہمیں ایک ایسی بات کی طرف جانا ہے جو اور بھی زیادہ حیران کرنے والی ہے، اور وہ معاملہ جڑا ہے کعبہ کے غلاف سے، یعنی کسوہ سے، اور ایک ایسے آدمی سے جس کا نام دنیا کے سب سے بڑے سکینڈل میں شامل رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کعبہ کا غلاف ایک ایسے آدمی تک کیسے پہنچ گیا جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں تھا؟ وہ غلاف اس کے پاس کیوں بھیجا گیا، کس نے بھیجا، اور ان ٹکڑوں کے ساتھ آخر ہوا کیا؟ یہ کہانی بہت عجیب بھی ہے اور بہت سوچنے والی بھی ہے، اور اس پوری کہانی کو سمجھنے کے لیے ہمیں پہلے کعبہ کی تاریخ کو تھوڑا سمجھنا ہوگا۔ کعبہ کب بنا، کس نے بنایا اور کیوں بنایا؟ کیونکہ جب تک ہم کعبہ کی اصل کہانی نہیں سمجھیں گے تب تک ہم آگے کی بات صحیح طرح نہیں سمجھ پائیں گے۔ اب کعبہ کی تاریخ کو سمجھتے ہیں، کیونکہ جب تک کعبہ کی اصل کہانی سمجھ میں نہیں آئے گی تب تک آگے کی پوری بات ادھوری رہے گی۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کعبہ صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنایا تھا، لیکن اصل کہانی اس سے بھی پرانی بتائی جاتی ہے۔ کچھ علماء لکھتے ہیں کہ سب سے پہلے فرشتوں نے اللہ کے حکم سے زمین پر ایک جگہ بنائی جہاں اللہ کی عبادت کی جائے، پھر وقت گزرتا گیا، طوفان آئے، زمین بدلی اور وہ نشان مٹ گیا۔ پھر بہت لمبے عرصے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر کعبہ کو دوبارہ تعمیر کرے۔ قرآن میں آتا ہے کہ جب ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کعبہ کی دیواریں اٹھا رہے تھے تو دعا کر رہے تھے کہ اے ہمارے رب، ہم سے یہ قبول فرما، بے شک تو ہی سننے والا اور جاننے والا ہے۔ سوچئے دوستو، ایک نبی اپنے بیٹے کے ساتھ پتھر اٹھا رہے ہیں، دیوار بنا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ دعا بھی کر رہے ہیں۔ یہ صرف بلڈنگ بنانا نہیں تھا، یہ عبادت گاہ بن رہی تھی، یہ پوری انسانیت کے لیے قبلہ بننے والا تھا۔ کعبہ بننے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ملا کہ لوگوں میں حج کا اعلان کر دو۔ اب یہاں سب سے حیران کرنے والی بات یہ ہے کہ اس وقت نہ ٹی وی تھا، نہ فون تھا، نہ کوئی میڈیا تھا، پھر بھی قرآن میں آتا ہے کہ لوگوں میں حج کا اعلان کر دو۔ لوگ دور دور سے پیدل، اونٹوں پر، دبلے اونٹوں پر، ہر دور راستے سے آئیں گے۔ علماء لکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام ایک پہاڑ پر کھڑے ہوئے اور اعلان کیا، اور اللہ نے وہ آواز پوری دنیا کی روحوں تک پہنچا دی۔ جس روح نے اس وقت لبیک کہا وہ آج حج پر جاتا ہے، اور جس نے جواب نہیں دیا وہ نہیں جاتا۔ اسی لیے بہت لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتا اچانک حج پر جانے کا دل کیوں کرتا ہے۔ شاید وہ اسی لبیک کا اثر ہوتا ہے۔
اب کعبہ صرف ایک بلڈنگ نہیں رہا، یہ پوری امت کا سینٹر بن گیا۔ دنیا میں کہیں بھی مسلمان ہو، نماز پڑھتے وقت اسی دشا میں منہ کرتا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا یونٹی سسٹم ہے، ایک اللہ، ایک کتاب، ایک نبی، ایک قبلہ۔ اب یہاں سے ایک اور چیز شروع ہوتی ہے اور وہ ہے کعبہ کا غلاف، جسے کسوہ کہا جاتا ہے۔ بہت سے لوگ صرف کالا کپڑا دیکھتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے پوری ایک ہسٹری ہے۔ پہلے کعبہ پر الگ الگ رنگ کے غلاف ڈالے جاتے تھے، کبھی سفید، کبھی لال، کبھی ہرا، بعد میں کالا رنگ مشہور ہو گیا اور آج تک کالا ہی غلاف لگایا جاتا ہے۔ آج کے وقت کعبہ کا غلاف سعودی عرب میں ایک خاص فیکٹری میں بنتا ہے۔ اسے بنانے میں مہینوں لگتے ہیں۔ اس میں اصلی ریشم کا کپڑا ہوتا ہے اور اس پر سونے اور چاندی کے دھاگوں سے قرآن کی آیتیں کڑھائی کی جاتی ہے۔ اس کا وزن سینکڑوں کلو ہوتا ہے اور اس کی قیمت کروڑوں میں ہوتی ہے۔ ہر سال حج سے پہلے پرانا غلاف ہٹایا جاتا ہے اور نیا غلاف کعبہ پر چڑھایا جاتا ہے، اور پرانے غلاف کو کاٹ کر چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بانٹ دیا جاتا ہے۔ یہ ٹکڑے بہت خاص لوگوں کو دیے جاتے ہیں، جیسے بڑے نیتا، بادشاہ یا بڑے اسلامک میوزیم۔ عام آدمی کو یہ آسانی سے نہیں ملتا، یعنی غلاف کعبہ کا ٹکڑا ملنا بہت بڑی بات ہوتی ہے، بہت بڑی عزت کی بات ہوتی ہے۔ یہ کوئی عام کپڑا نہیں ہوتا، یہ مسلمانوں کے لیے محبت اور عقیدے کی نشانی ہوتا ہے۔ اور اب یہی سے کہانی ایک عجیب موڑ لیتی ہے، کیونکہ دنیا کے ایک ایسے آدمی کا نام سامنے آتا ہے جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن اس کے پاس کعبہ کے غلاف کا بڑا ٹکڑا پہنچ گیا، اور وہ آدمی تھا جیفری ایپسٹین۔ جیفری ایپسٹین امریکہ کا بہت امیر آدمی تھا، بہت طاقتور لوگوں سے اس کے رشتے تھے، بڑے نیتا، بڑے بزنس مین، بڑے بڑے لوگ اس کے کانٹیکٹ میں تھے۔ اس کے پاس پرائیویٹ جیٹ تھا، پرائیویٹ آئی لینڈ تھا، اور وہ بہت ہائی سوسائٹی میں اٹھتا بیٹھتا تھا۔ لیکن اس کے اوپر بہت گندے الزام بھی لگے۔ اس پر نابالغ لڑکیوں کی تسکری، غلط پارٹیوں اور بڑے لوگوں کے سکینڈل جیسے آروپ لگے۔ 2005 میں اس کا کیس سامنے آیا، پھر 2008 میں اسے چھوٹی سزا ملی، پھر 2019 میں اسے دوبارہ گرفتار کیا گیا، لیکن ٹرائل شروع ہونے سے پہلے ہی جیل میں اس کی رہسیمئی موت ہو گئی۔ اس کی موت کے بعد کئی سال تک جانچ چلتی رہی، اور پھر کچھ فائلیں سامنے آئی جنہیں ایپسٹین فائلز کہا گیا۔ ان فائلوں میں ہزاروں پنوں کے ای میلز، فلائٹ ریکارڈ، ناموں کی لسٹ اور کئی چھپی ہوئی باتیں سامنے آئی۔ اور انہی فائلوں میں ایک ایسا خلاصہ سامنے آیا جس نے بہت سے لوگوں کو حیران کر دیا، کیونکہ ان دستاویزوں میں یہ لکھا تھا کہ 2017 میں سعودی عرب سے جیفری ایپسٹین کو کعبہ کے غلاف یعنی کسوہ کے 3 ٹکڑے بھیجے گئے تھے۔ ای میلز کے مطابق ایک ٹکڑا کعبہ کے اندر سے جڑا ہوا کپڑا تھا، دوسرا باہری غلاف کا ٹکڑا تھا، اور تیسرا وہ کپڑا تھا جس سے غلاف بنایا جاتا ہے لیکن استعمال نہیں ہوا تھا، اور یہ سب سامان امریکہ بھیجا گیا تھا۔ یہاں سب سے حیران کرنے والی بات یہ تھی کہ پارسل کو کاغذوں میں آرٹ ورک لکھا گیا تاکہ زیادہ جانچ نہ ہو اور پارسل آسانی سے کلیئر ہو جائے، یعنی مقدس چیز کو ایک عام سامان کی طرح بھیجا گیا۔ اب یہاں سب سے بڑا سوال پیدا ہوتا ہے، یہ ٹکڑے اسے کس نے بھیجے، کیوں بھیجے، کس اجازت سے بھیجے، اور آج وہ ٹکڑے کہاں ہیں؟ کیا وہ ابھی بھی امریکہ میں ہیں؟ کیا سرکار نے انہیں ضبط کر لیا یا وہ کہیں غائب ہو گئے؟ ان سوالوں کا کوئی صاف جواب آج تک سامنے نہیں آیا، اور اب یہاں سے کہانی اور بھی زیادہ گہری ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ صرف ایک آدمی یا ایک پارسل کی کہانی نہیں ہے، یہ دنیا کی طاقت، پیسہ، سسٹم اور انسان کی حقیقت کی کہانی ہے۔ اب ذرا اس پوری کہانی کو دور سے کھڑے ہو کر دیکھیے۔ ایک طرف زمین پر کعبہ ہے جہاں دنیا بھر کے مسلمان نماز پڑھتے ہیں، طواف کرتے ہیں، روتے ہیں، دعا کرتے ہیں، اور دوسری طرف 7ویں آسمان پر بیت المعمور ہے جہاں فرشتے طواف کر رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں اور کبھی تھکتے نہیں، اور ان دونوں کے اوپر عرش الہی ہے، یعنی اللہ کی بادشاہت۔ اس کا مطلب یہ پوری کائنات عبادت کے ایک نظام پر چل رہی ہے، لیکن انسان اس دنیا میں آ کر سب کچھ بھول جاتا ہے۔ انسان کو تھوڑی سی دولت مل جائے تو وہ خود کو بڑا سمجھنے لگتا ہے،
थोड़ी सी ताकत मिल जाए तो वो खुद को सबसे ऊपर समझने लगता है, लेकिन उसे ये याद नहीं रहता कि उससे ज्यादा ताकतवर लोग भी इस दुनिया में आए और चले गए। बड़े बड़े बादशाह आए, बड़े बड़े अमीर आए, बड़े बड़े ताकतवर लोग आए, आज उनका नाम सिर्फ किताबों में रह गया, उनके महल खाली रह गए, उनकी दौलत दूसरों की हो गई और वो खुद मिट्टी के नीचे चले गए। जेफरी एप्स्टीन जैसा आदमी जिसके पास बेहिसाब पैसा था, ताकत थी, बड़े लोगों से रिश्ते थे, प्राइवेट जेट था, प्राइवेट आइलैंड था, दुनिया की हर सुविधा थी, लेकिन आखिर में क्या हुआ? जेल में मौत, बदनामी और नाम हमेशा के लिए गलत कामों में लिखा गया। ये दुनिया की सच्चाई है, यहाँ कुछ भी हमेशा के लिए नहीं है। अब जरा फरिश्तों को देखिए, ना उन्हें पैसा चाहिए, ना शोहरत चाहिए, ना ताकत चाहिए, वो सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं। और इंसान को अल्लाह ने फरिश्तों से ज्यादा इज्जत दी, अकल दी, दिल दिया, सही गलत समझने की ताकत दी, लेकिन इंसान वही अकल गुनाह में लगा देता है, लालच में लगा देता है, घमंड में लगा देता है। सबसे बड़ी हकीकत ये है कि इंसान इस दुनिया में हमेशा रहने नहीं आया, हम सब मुसाफिर हैं, कुछ साल के लिए आए हैं, फिर हमें वापस जाना है और वापस खाली हाथ जाना है। ना घर जाएगा, ना पैसा जाएगा, ना बिजनेस जाएगा, ना जमीन जाएगी, सिर्फ आमाल जाएंगे। जब इंसान कब्र में जाएगा तो उससे ये नहीं पूछा जाएगा कि तुम्हारे पास कितना पैसा था, ये नहीं पूछा जाएगा कि तुम कितने मशहूर थे, ये नहीं पूछा जाएगा कि तुम्हारे कितने फॉलोअर्स थे, ये पूछा जाएगा कि तुम्हारी नमाज कैसी थी, तुम्हारा दिल कैसा था, तुमने कितने अच्छे काम किए, तुमने कितने लोगों का दिल खुश किया, तुमने कितने गुनाह छोड़े। काबा को देखना आसान है, लेकिन काबा वाले को याद रखना मुश्किल है। मक्का जाना आसान है, लेकिन खुद को बदलना मुश्किल है। तवाफ करना आसान है, लेकिन गुनाह छोड़ना मुश्किल है। और असली इस्लाम यही है कि इंसान अंदर से बदल जाए। बहुत लोग मक्का जाते हैं, उम्रा करते हैं, हज करते हैं, लेकिन वापस आकर वही जिंदगी शुरू कर देते हैं, वही झूठ, वही गुस्सा, वही गुनाह, वही लालच। अगर जिंदगी नहीं बदली तो फिर सफर का मकसद पूरा नहीं हुआ। हमें ये याद रखना चाहिए कि एक दिन ऐसा आएगा जब हम आखिरी बार सोएंगे, फिर कभी नहीं उठेंगे। लोग हमें कंधे पर उठाकर ले जाएंगे, मस्जिद में नमाज़े जनाजा होगी, फिर कब्र में उतार दिया जाएगा और उसके बाद हमारी असली जिंदगी शुरू होगी, जो कभी भी खत्म नहीं होने वाली। उस वक्त ना मोबाइल होगा, ना इंटरनेट होगा, ना दोस्त होंगे, ना पैसा होगा, ना सिर्फ हम होंगे और हमारे आमाल होंगे। अगर आमाल अच्छे हुए तो कब्र जन्नत का बाग बन जाएगी, और अगर आमाल खराब हुए तो वही कब्र मुश्किल बन जाएगी। इसीलिए समझदार इंसान वो नहीं जो सिर्फ दुनिया बना ले, समझदार इंसान वो है जो दुनिया के साथ आखिरत भी बना ले, क्योंकि दुनिया कुछ साल की है और आखिरत हमेशा की है। तो इस पूरी वीडियो की आखिरी बात सिर्फ इतनी है, काबा जमीन पर है, बैतुल मामूर आसमान पर है और अल्लाह सबसे ऊपर है, और एक दिन हम सबको उसी के सामने खड़ा होना है। उस दिन ना कोई अमीर होगा, ना कोई गरीब, ना कोई राजा होगा, ना कोई आम आदमी। उस दिन सिर्फ इंसान होगा और उसके अमाल होंगे। अगर आज की इस वीडियो से आपको कुछ नया पता चला, कुछ सीखने को मिला और दिल में अल्लाह की याद आई, तो कमेंट में ज़रूर लिखिए सुबहान अल्लाह, और ये भी लिखिए कि आप ये वीडियो किस शहर से देख रहे हैं। और अगर हो सके तो इस वीडियो को किसी एक ऐसे इंसान को ज़रूर भेजिए जिसे ये बातें सुननी चाहिए। और हमेशा एक बात याद रखना, दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत ये नहीं कि तुम कितना कमाते हो, दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत ये है कि तुम मरने के बाद कहाँ जाओगे।